जन्नत के पत्ते। अगर किसी पाकिस्तानी ने कनेडियन शो में इतनी खती रकम जीती होती तो मीडिया पे हर जगह आ चुका होता। मुझे तो वो लड़का शक्ल से ही क्रिमिनल लग रहा था। ताज़ा ताज़ा आई ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए कवर बना रहा है। और क्या? अच्छा, उसे ताज्जुब हुआ। इस नहज पे तो उसने सोचा ही नहीं था। अलबत्ता क्रिमिनल से उसे कुछ याद आया था। जहान, तुम्हारे रेस्टोरेंट पे जो हमला हुआ था उसका कुछ पता चला? नहीं, वो गर्दन तिरछी किए सॉस की बोतल पैन में उंडेल रहा था। हालांकि मेरी इस्तांबुल में किसी से दुश्मनी नहीं है। कभी इम्कान है कि किसी और के धोखे में उन लोगों ने मेरा रेस्टोरेंट उलट दिया। एक दुश्मनी तो खैर अब उनकी बन चुकी थी, मगर वो तो खुद भी उससे वाकिफ़ नहीं था। तुम तो कहते थे कि इस्तांबुल में ऐसा कोई क्राइम सीन नहीं है। खैर, अब इतने भी बुरे हालात नहीं हैं, और डार्क साइड तो हर बड़े शहर की होती है। वो चूल्हे के सामने खड़ा उसकी तरफ पुश्त किए पैन में कीमा भून रहा था। कीमे और शिमला मिर्च की भुनी भुनी इश्ताह अंगेज़ सी महक सारे घर में फैलने लगी थी। उसकी गुम गश्ता भूख एकदम से जाग उठी। तुम्हें पाकिस्तान आकर कैसा लगा? वो थोड़ी देर मुट्ठी रखे उसे देखती सादगी से पूछने लगी। ये यहाँ आने के बाद उनकी पहली बाज़ाब्ता गुफ्तगू थी। अच्छा लगा, बल्कि बहुत अच्छा लगा। मगर फुरकान मामू की बातें, मैंने तो ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि मेरे रिश्तेदार इतनी तीखी बातें भी कर लेते होंगे। उसने जैसे झुरझुरी लेकर सर झटका। आज वो सारा दिन ताया फुरकान की कंपनी में रहा था, तो ये रद्द-ए-अमल फितरी था। वो इतने तीखे नहीं हैं और बहुत प्यार करते हैं हम लोगों से। बस उनके अपने नज़रियात हैं जो इतने सख्त हैं कि अगर कोई उन पर पूरा ना उतरे तो वो उसकी ग्रेडिंग बहुत नीचे कर देते हैं। वॉटएवर। वो अब उबली पास्ता के पतीले में कीमा और सॉस डाल रहा था। फिर उनको अच्छी तरह मिक्स करके उसने उसे दम पे रख दिया और सिंक की टूटी खोलकर हाथ धोने लगा। वो समझी अब वो उसके पास आकर बैठेगा, मगर वो हाथ धोकर अब सारा फैलाव समेटने लगा था। छोटे बर्तन, सब्जियों के छिलके खाली शॉप पर वो जल्दी से उठी। मैं कर देती हूँ, प्लीज़ तुम बैठी रहो। जितनी फूड तुम हो मैं जानता हूँ। अगर तुमने मेरी मदद करवाई तो 2 घंटे लग जाएंगे, जबकि मैं अकेला करूँ तो 2 मिनट में हो जाएगा। ठीक है, खुद ही करो, वो कदरे खफकी से कहती हुई दोबारा बैठ गई। और वाकई उसने 2-3 मिनट में हर चीज़ अपनी जगह पे रख दी। चंद एक बर्तन जो पकाने के दौरान मैले हुए थे वो धुलकर स्टैंड में लग गए और स्लेब चमका दिए गए। वो बंदा कमाल का था। तुम कब से रेस्टोरेंट चला रहे हो? अब तो बहुत अरसा हो गया। अच्छा, मैं बर्तन लगाता हूँ, तुम सुलेमान मामू को बुला लो, उन्होंने भी खाना नहीं खाया था। अरे हाँ, वो माथे पे हाथ मारती उठी। फिर निगाह उसके सिल्वर स्मार्टफोन पे पड़ी जो मेज़ पे रखा था। तुम्हें पता है, डीजे को तुम्हारा फ़ोन बहुत पसंद था। वो हमेशा कहती थी कि जहान से कहना जब अपना ये 1-2 लाख का फ़ोन फेंकना हो तो ज़बानची के बाहर ही फेंके। वो उदासी से मुस्कुरा कर बोली तो वो हंस दिया। वैसे ये उसके लगाए गए तखमीने से कहीं ज़्यादा महंगा है। अच्छा, उसे ज़रा हैरत हुई। इतना कीमती फ़ोन क्यों ख़रीदा तुमने? ख़रीदा नहीं था, गिफ्ट मिला था, स्पेशल गिफ्ट। वो मुस्कुराकर जैसे कुछ याद करके बोला। किसने दिया था? समवन स्पेशल। अच्छा जाओ, भी मामू को बुला लो। वो टाल गया। वो शाने उचकाती वहाँ से चली आई। अब्बा का दरवाज़ा बजाकर वहीं से बुलाकर वो वापस लाउंज में आई तो वो वहाँ मेज़ पर प्लेट्स और गिलास रख रहा था। वो बड़े सोफे पे बैठी और रिमोट उठाकर टीवी चला दिया। जिस वक्त अब्बा ज़रा हैरान से बाहर आए, जहान पास्ता की डिश उठाए किचन से निकल रहा था और वो मज़े से अपने कामदार जोड़े पे टांग रखी बैठी चैनल बदल रही थी। अब्बा उनको देखकर जल्दी से उठी और जहान के हाथ से ट्रे ले ली। सॉरी मामू, हमने आपको उठा दिया।
آپ نے کھانا نہیں کھایا تھا، سو اس نے ان کی طرف پلیٹ بڑھائی۔ تھینک یو۔ ابا نے قدرے ناسمجھی سے کھانے کو دیکھا اور پھر حیا کو۔ یہ تم نے بنایا ہے؟ نہیں، جہان نے، وہ مسکراہٹ دبا گئی۔ ویسے ماموں یہ اٹیلین ریسپی نہیں ہے، ذرا دیسی اسٹائل میں بنایا ہے، جیسے ممی بناتی ہیں۔ آپ کو پاستا میں قیمہ پسند ہے نا؟ ممی نے بتایا تھا مجھے۔ سلمان صاحب چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ اس کو دل توڑنے کا فن آتا تھا تو ٹوٹے ہوئے دلوں کو دوبارہ جوڑ کر انہیں جیتنے کا بھی فن آتا تھا۔ وہ اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی۔ اسے اب احساس ہوا تھا کہ وہ رف اور ٹف سا بندہ تو بھوکا بھی سو جاتا، مگر رات کے 1 بجے اگر اس نے یہ اہتمام کیا تھا تو صرف اور صرف ابا کے لیے، کیونکہ اسے یاد تھا کہ ابا نے کھانا نہیں کھایا، اور اسے شاید احساس ہو گیا تھا کہ وہ اس سے ذرا کھچے کھچے سے رہتے ہیں، اور حیا کو خود اب یاد آیا تھا کہ قیمے والا پاستا ابا کا پسندیدہ تھا، اور وہ جانتی تھی کہ اس عمل سے جہان نے اپنے اور ابا کے درمیان حائل برف کو پگھلانے کی کوشش کی تھی۔ پاستا بہت مزے کا تھا، منہ میں جاتے ہی گھل جانے والا۔ سلمان صاحب نے تعریف نہیں کی، مگر ان کے چہرے سے ظاہر تھا کہ انہیں اپنا یوں خیال کیا جانا اچھا لگا تھا۔ وہ خود بھی بہت شوق سے کھا رہی تھی۔ ڈی جے کے بعد یہ پہلا کھانا تھا جو اس نے دل سے کھایا تھا۔ کونیا میں 2 لڑکیوں کا اغوا۔ ٹی وی اسکرین پہ BBC چل رہا تھا، اور جو خبر نیوز کاسٹر نے پڑھی اس پہ ان تینوں نے چونک کر سر اٹھایا۔ کونیا ترکی کا شہر تھا، جلال الدین رومی کا شہر۔ جہان نے بجلی کی تیزی سے ریموٹ اٹھایا اور چینل بدل دیا۔ کیا کہا اس نے؟ کونیا۔ ابا جو ہاتھ روک کر اسکرین کو دیکھنے لگے تھے، چینل تبدیل ہونے پہ الجھ کر جہان کو دیکھا۔ وہ سادگی سے مسکرا دیا۔ نہیں، کونیا نہیں، اس نے کہا تھا کینیا۔ اور لینا۔ وہ ریموٹ ایک طرف رکھ کر انہیں پھر سے سرو کرنے لگ گیا۔ ابا نے ذرا تذبذب سے سر ہلایا، گویا وہ اپنی سماعت کے دھوکہ کھانے پہ الجھے ہوئے تھے۔ حیا نے جہان کو دیکھا اور جہان نے اسے، پھر دونوں زیر لب مسکرا دیے۔ ابھی وہ ابا کے سامنے ترکی کا امیج خراب ہوتا دیکھنے کے متحمل نہیں تھے۔ بارات کے لیے وہ میرج ہال کی جانب رواں تھے۔ ابا ڈرائیو کر رہے تھے اور آج چپ نہیں تھے، بلکہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھے جہان کو سڑک کے اطراف میں گزرتی جگہوں کے بارے میں مختصر فرقوں میں آگاہی دے رہے تھے۔ وہ بھی جواباً کوئی مختصر سا جواب دے دیتا تھا۔ وہ آج بھی اتنا ہی کم گو تھا جتنا 2 روز قبل، مگر وہ برف کی دیوار پگھل گئی تھی۔ وہ پچھلی سیٹ پہ بیٹھی لاتعلق سی باہر دیکھ رہی تھی۔ اسے ڈی جے کے بغیر یوں ان خوشی کی تقاریب میں شرکت کرنا سخت برا لگ رہا تھا۔ وہ اندر ہی اندر احساس جرم کا شکار تھی۔ ابھی اسے بچھڑے دن ہی کتنے ہوئے تھے، مگر مجبوری تھی، جانا تو تھا۔ وہ آج بھی خاص تیار نہیں ہوئی تھی۔ کاجل اور نیچرل لپسٹک کے علاوہ کوئی میک اپ نہیں کیا، بال یوں ہی کھلے چھوڑ دیے، جیولری بھی نہیں پہنی۔ ضرورت بھی نہیں تھی کہ اس کی لمبی ٹخنوں سے بالشت پر اونچی قمیض کے گلے پہ کافی کام تھا۔ وہ شیفون کی قمیض تھی اور اس کا رنگ آلو بخارے کے چھلکے کا سا تھا۔ قمیض کا گلا گردن تک بند تھا اور گردن سے لے کر 2 بالشت نیچے تک سیاہ اور آلو بخارے کے رنگ کے چھوٹے بڑے سائز کے ڈائمنڈز نگ لگے تھے۔ ان کی جھلملاہٹ بہت خوبصورت تھی۔ نیچے ہم رنگ سلک کا پاجامہ تھا اور آستینیں کلائی دکاتی چوڑی دار تھیں، لیکن آج بھی اسے کل کی طرح اپنے لباس کی خوبصورتی سے قطعاً دلچسپی نہ تھی۔ میرج ہال کے باہر بارات ابھی اتری تھی۔ داخلی دروازے پہ خاصا رش تھا۔ سجی سوری زیورات، قیمتی ملبوسات اور خوشبوؤں میں رچی بسی لڑکیاں اور خواتین گاڑیوں سے نکل کر اپنے بال اور میک اپ ٹھیک کرتے دروازے کی جانب بڑھ رہی تھیں۔ رضا اور زاہد چچا وہاں کھڑے خوش اخلاقی سے مسکراتے مہمانوں کو ویلکم کر رہے تھے۔ اسے پتہ تھا کہ مہوش کی کل والی بات کو آج بھلا کر سب شادی میں شرکت کریں گے، اور واقعی یہ ہی ہوا تھا۔
کار رکنے پر اس نے دروازہ کھولا اور باریک ہیل باہر پتھریلی زمین پہ رکھی۔ بے اختیار اسے ٹوٹی ہوئی سرخ ہیل یاد آئی۔ سر جھٹک کر وہ باہر نکلی اور پرس سنبھالتے ہوئے دروازہ بند کیا۔ ابا، جہان اور اماں ایک ساتھ میرج ہال کے داخلی دروازے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ وہ بھی وہیں چلی جاتی اگر اس کے پاؤں پہ وہ پتھر آ کر نہ لگتا۔ آؤچ! اس نے کراہ کر پیر ہٹایا۔ وہ بجری کا چھوٹا سا ٹکڑا تھا۔ اس نے گردن اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا۔ وہ مخالف سمت سے آیا تھا، جہاں پارکنگ میں گاڑیاں کھڑی تھیں، اور کسی نے بہت تاک کر اسے مارا تھا۔ ان گزرے 3-4 ماہ میں اسے اتنا اندازہ تو ہو گیا تھا کہ اس کے ساتھ اتفاقات نہیں ہوتے تھے۔ اس نے متلاشی نگاہوں سے ایک سمت دیکھا اور پھر ٹھہر سے گئی۔ پارکنگ کے پیچھے سے ایک حلیہ سا نکلا اور اس کی جانب بڑھنے لگا۔ چند لمحے تو وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکی۔